बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम तिखियूं ॻाल्हियूं सां गॾु मां शौक़त ज़रदारी। नाज़रीन, अॼु असां जंहिं शख़्सियत सां ॻाल्हायूं पिया उहा यकीनन हिकिड़ी ख़ासि शख़्सियत आहे। अॼु असां सां हिते प्रोग्राम में मौजूदु आहिनि मौलाना ताहिर महमूद अशरफ़ी साहिबु, जेके कंहिं तारुफ़ जा मोहताज न आहिनि ऐं अॼुकल्ह दिफ़ा पाकिस्तान काउंसिल जा तमामु सरगर्म अगवान नज़र अचनि था। मौलाना, आपको वेलकम कहेंगे, बहुत शुक्रिया आपने हमें टाइम दिया। सर, कल जो दिफ़ा पाकिस्तान के हवाले से आपने जलसा किया, पहले तो उसके हवाले से बताएं कि आप मुतमईन हैं और जो वहाँ पे जो ऐलानात हुए उनसे भी आप मुतमईन हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया जी आपका ज़रदारी साहब। आपका टीवी माशाल्लाह पूरे मुल्क में और बैरून मुल्क देखा जाता है और आप एक बड़ी आवाज़ है पाकिस्तानियों की। और जहाँ तक दिफ़ा पाकिस्तान कौंसिल की बात है तो अल्हम्दुलिल्लाह हमने 12 अक्टूबर को इसको दोबारा इसकी तजदीद की थी और कल जो है वो 12 फरवरी थी। तो इन 4 माह में आप देखें कि हमने लाहौर, पिंडी, मुल्तान और अब कराची में तारीख साज जलसे किए हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह जो बहुत बड़े बड़े जलसे कराची में हुए, मैं समझता हूँ उन बड़े जलसों में से एक जलसा हमारा था कल जो हुआ है। और इसकी मेज़बानी जमात इस्लामी के पास थी। जमात उद्दावा, जमीयत उलमा इस्लाम, पाकिस्तान उलमा कौंसिल और दूसरी तंजीमों ने अहले सुन्नत वल जमात इस पर बड़ी मेहनत की। और आपने देखा कि सिर्फ मजहबी कारकुन नहीं थे इसमें, बल्कि अवाम उन्नास भी थी। लोग एक बार फिर दिलचस्पी पैदा हुई है और तवज्जो हुई है लोगों की मजहबी जमातों की तरफ। तो हमने जो ऐलानात किए हैं, चूँकि ये एक गैर सियासी प्लेटफार्म है, हम कहते हैं कि हर पाकिस्तानी जो है उसको हमारे साथ आगे खड़ा होना चाहिए। पाकिस्तान इस वक्त अपनी तारीख के नाजुक तरीन मोड़ पर है। गुज़श्ता 1 साल में देखें आप, 2 मई को जो वाक़या हुआ उस वक्त हमारी सलामती, खुद मुख्तारी, सारा कुछ जो है दांव पर लगा के अमेरिका ने आके जो उसामा बिन लादेन को शहीद किया और सारा। उसके बाद फिर आप सलाला वाला वाक़या देख लें, फिर रोज़ ड्रोन अटैक हो रहे हैं। तो कौम जो है उसको जागने की ज़रूरत है और हमें उम्मीद है कि कौम जाग गई है और इंशाअल्लाह ताला जो हमने ऐलानात किए हैं हम भी उन पर कायम रहेंगे और कौम भी। लेकिन मौलाना देखें, मसला ये है कि यहाँ पे जलसे जुलूस होना और यहाँ पे बड़े बड़े ऐलानात होना, अब ये कौम इनकी आदी हो गई है। ये कोई नई चीज़ नहीं है हमारे इस मुल्क में। लेकिन आप कह रहे हैं कि आप कोई सियासी फोर्स भी नहीं है, तो इसका मतलब आप एक एजिटेशन वाली फोर्स हैं हुकूमत को प्रेशराइज करने के लिए। देखिए ना जी, हुकूमत को प्रेशराइज तो आप करेंगे क्योंकि जो हाकमियत है, जो इख्तियार है वो हुकूमत के पास है। हम अवाम है, हम चाहते हैं कि अवाम की ख्वाहिशात के मुताबिक हुक्मरान फैसले करे, ना कि हुक्मरान अपनी ख्वाहिशात या अमरीकी ख्वाहिशात के मुताबिक फैसले करे। लेकिन माजी में अगर हम देखें तो कुछ अरसे के लिए फैसले लिए जाते हैं फिर वापस ले लिए जाते हैं। जैसे पेट्रोल की कीमतें बढ़ी पिछले महीनों में, लेकिन एमक्यूएम इत्तेहाद से अलग हो गई तो फिर उन्होंने कीमतें वापस ले ली आधी, फिर एमक्यूएम इत्तेहाद में आ गई। कोई लॉन्ग टर्म स्ट्रेटजी तो कोई इस मुल्क में देता ही नहीं है ना। आप भी देखें, आज नेटो की सप्लाई बंद है, उसको आप कह रहे हैं कि जी बंद रखें। और ये तो पता है कि पाक अमेरिका रिलेशंस तो चलने हैं, हुकूमतों को अपने वास्ते जो है वो बढ़ाने हैं, बरकरार रखने हैं। आज नहीं, कल नहीं, परसों नहीं, एक दिन ऐसा आएगा जब ये सप्लाईज खुल जाएंगी तो फिर कौन पूछेगा फिर। देखिए नहीं, गुजारिश ये है कि हम कहते हैं कि जो हमारी आज़ादी, खुद मुख्तारी, दाखिली और खारजा पॉलिसी है वो हम खुद तय करें। हम अमेरिका से कोई ये नहीं चाहते कि हम अपना न्यूक्लियर उठाए और अमेरिका पे मार दे। हम तो ये कहते हैं कि अमेरिका जो है वो हमें भी जीने दे और खुद भी जिए। अमेरिका को क्या हक पहुंचता है कि वो हज़ारों किलोमीटर दूर से उठे और आके पाकिस्तान पर ड्रोन अटैक करे, वो हमारी दाखिली खारजा पॉलिसी तय करे, वो हमारे हुक्मरानों को इस बुनियाद पर नवाजे कि जनाब ये उसकी कौन कितनी गुलामी करता है। ये तो पाकिस्तानी कौम का। लेकिन मौलाना देखें, तो फौज भी तो बैठी है ना, फौज गिरा दे ड्रोन, आप फौज को क्यों नहीं प्रेशराइज करते? नहीं, देखें, फौज ने बार बार कहा, एयर चीफ ने कहा कि हम ड्रोन गिरा सकते हैं लेकिन हुकूमत हमें हुक्म दे। सुप्रीम कमांडर जो है वो है आसिफ अली जरदारी, चीफ एग्जीक्यूटिव जो है वो है यूसुफ रजा गिलानी। फौज जो है वो इंडिपेंडेंट नहीं है, आजाद नहीं है। फौज को आज ये हुक्म दे वो आज गिरा देंगे। क्या आप एग्री करते हैं कि इस मुल्क में हुकूमत वाकई मजबूत है और हुकूमत हुक्मरान चला रहे हैं? मैं समझता हूँ कि अगर हुक्मरान अपनी करप्शन जो है
وہ بالکل دیدہ دلیری سے کر سکتے ہیں، تو ڈرون گرانے کا حکم بھی دیدہ دلیری سے دے سکتے ہیں اگر ان کی نیت ہو تو۔ نہیں، میرا سوال پھر بھی وہی تھا کہ کیا آپ کو لگتا ہے کہ اس ملک میں جو فیصلے ہوتے ہیں وہ فوج کی مرضی کے بغیر ہوتے ہیں؟ میں سمجھتا ہوں کہ اس ملک میں جو فیصلے ہوتے ہیں فوج کی مرضی ہوتی ہے یا نہیں ہوتی، لیکن امریکہ کی مرضی کے بغیر نہیں ہوتے۔ لیکن امریکہ سے اگر امداد کی بات آتی ہے تو فوج بھی حکومت کے ساتھ کھڑی ہے۔ دیکھیں نا، کیری لوگر مل کر فوج نے حکومت کے موقف سے اختلاف کیا، وہ تو انہوں نے اپنی وجہ سے کیا نا، جو ان کی شک ڈالی گئی تھی۔ ٹھیک ہے، اور میں کہتا ہوں اگر فوج بھی امریکی امداد پر انحصار کر کے اس ملک کو چلانا چاہتی ہے تو یہ بھی بہت بڑا ظلم ہے۔ کیا آپ امریکی امداد کے خلاف ہیں یا امریکی جارحیت کے خلاف ہیں؟ نہیں، ہم تو امریکی جارحیت کے خلاف ہیں، لیکن امریکی جارحیت اسی صورت میں بڑھتی جاتی ہے جب جو آپ بھیک مانگتے جاتے ہیں۔ امداد کے نام پر جو بھیک ہے جب بند ہو جائے تو پھر آپ پر یہ جارحیت نہیں ہوگی۔ دیکھیں 9/11 سے پہلے بھی پاکستان، امریکہ جو ہے وہ پاکستان کی امداد کرتا رہتا تھا، اس پہ کبھی ایک ایجیٹیشن نہیں آئی۔ نہیں، اس وقت بھی لوگ کہتے تھے کہ امریکی تسلط سے ہمیں نکلنا چاہیے، بات تو اس وقت بھی ہوتی تھی، لیکن امداد آپ کہہ رہے ہیں کہ نہیں لینی چاہیے۔ امداد میں سمجھتا ہوں کہ الحمدللہ ہمارے پاس بڑے ذرائع ہیں، سندھ کے اندر، بلوچستان کے اندر، پنجاب کے اندر، سرحد کے اندر، ہمارے حکمرانوں کو نیک نیتی کے ساتھ اپنی سرزمین میں جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں ذخائر دیے ہوئے ہیں وہ نکالنے چاہیے اور اس کی طرف توجہ دینی چاہیے، نہ کہ کوئی ایئر لائن چلانا چاہتا ہے تو یہ تباہ کر دے، کوئی ریلوے کو ٹھیکے میں دینا چاہتا ہے تو وہ تباہ کر دے، اور کوئی کسی کا جو ہے منشی رہا ہو تو اس کو وہ کسی محکمے کا ڈی جی لگا دے، کسی کا چیئرمین لگا دے، اسی سے تو ملک اور ادارے تباہ ہوتے ہیں۔ لیکن امداد کا میں پھر بھی سوال کروں گا۔ دیکھیں ہمارے یہاں بار بار کرٹیسائز ہوتا ہے کہ جی امریکی امداد نامنظور۔ آپ کے ساتھ جتنے ساتھی ہیں کیا وہ یہ جانتے ہیں کہ امریکہ سے ایک سال میں امداد ملتی کتنی ہے؟ نہیں، دیکھیں ہم سب جانتے ہیں الحمدللہ، اور ہمارے ساتھ بڑے ایکسپرٹ لوگ ہیں، یہ نہیں ہے، اور ہم یہ بھی جانتے ہیں کہ وہ امداد ملتی کتنی ہے، وہ لوگوں پہ کتنی خرچ ہوتی ہے، اور جو غلامی کا توق گلے میں ڈالے کھڑے ہیں ان پہ کتنی خرچ ہوتی ہے۔ آج تک مجھے بتائیے امریکی امداد سے پاکستان کی عوام کا کیا فائدہ ہوا؟ نہیں، عوام کا فائدہ تو نہیں ہوا، لیکن معیشت تو چل رہی ہے نا حکومت۔ معیشت تو آپ کی اس کے بغیر بھی چلتی رہی، جب آپ نے دھماکہ کیا تھا اس کے بغیر بھی تو معیشت چلتی رہی آپ کی۔ لیکن فورن ایکسچینج ریزرو جو تھے وہ کچھ $100 ملین تھے، آج $18 بلین۔ دیکھیں پرویز مشرف کے دور میں یہ $32 بلین چلے گئے، تو 32 بلین تو کبھی نہیں گئے۔ 32 گئے، بالکل میرا یہ کلیم ہے، اس وقت 32 تک گئے۔ تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ پھر ایک ڈکٹیٹر کو لا کے بٹھا دیجیے، پھر آپ کے ذخائر تو سب سے زیادہ اس کے دور میں بڑھے، اور یہاں سہولت بھی اس کے دور میں سب سے زیادہ۔ اچھا مولانا، دفاع پاکستان کونسل پہ الزام یہ بھی لگتا ہے کہ یہ ایجنسیوں کی بنائی ہوئی۔ ہم یہی کہتے ہیں کون سی ایجنسی، وہ سامنے لے آئے، کیونکہ شیخ رشید آپ کے ساتھ ہے، وہ شیخ رشید کہتے ہیں میں فوج کا آدمی ہوں۔ اعجاز الحق صاحب کتنے قریب ہے فوج کے یہ بھی آپ جانتے ہیں۔ اس کے علاوہ جنرل حمید گل جو ہے وہ ISI کے فارمر چیف ہے، ظاہری بات ہے ISI کا فارمر چیف۔ میں سمجھتا ہوں جب جنرل ریٹائر ہو جاتا ہے میرے فوجی بھائیوں سے معذرت کے ساتھ، تو بعض اوقات ریٹائر جنرالوں کے لیے ان کی بیویاں بھی دروازہ نہیں کھولتی، اس لیے یہ کہنا کہ حمید گل وہ فارمر ISI چیف ہے آج کا نہیں ہے، اور میں نہیں سمجھتا کہ حمید گل کو کوئی آج کی ISI سپورٹ کرتی ہوگی۔ آج کی ISI میرا خیال ہے حمید گل کے نظریات سے کافی دور۔ روابط کی بات ہوتی ہے نا، سپورٹ کا تو پھر ابھی ایک کیس بھی لگا ہوا، تو جب فیصلہ آئے گا تب پتہ چلے گا کس کو کیا سپورٹ۔ ہم کہتے ہیں جی کوئی ایک پیسہ ہمیں ثابت کر دے کہ دفاع پاکستان کونسل کو کسی ایجنسی نے دیا ہے، یا ہمارے کسی ایسے سیٹ اپ میں کوئی ان کی مداخلت آپ بتا دیں، ختم ہو۔ ہم تو ان سے بھی کہہ رہے ہیں کہ آپ بھی پالیسی بدلے، آپ بھی امریکی حمایت سے باہر نکل آئے، بلکہ کل تو ہم نے کہا کہ آرمی چیف خود اپنی ٹانگوں میں جان پیدا کرے، اور جس طرح اس نے یہ سپلائی لائن رکوائی تھی، نیٹو سپلائی لائن، یہ پرائم منسٹر نے نہیں روکی، ٹھیک ہے، یہ فوج کے احتجاج پر روکی گئی، تو جس طرح یہ کیا اسی طرح جا کے وہ پرائم منسٹر اور پریزیڈنٹ کو روئے پیٹے کہ اپنی قوم کو مر رہی ہے، ہماری بچے بے گناہ شہید ہو رہے ہیں، عورتیں مر رہی ہیں ڈرون اٹیک میں، مہربانی کرے یا تو رکوائے یا پھر ہمیں گرانے کی اجازت دے۔ لیکن مولانا یہ بتائیں، دیکھیں آپ نے کہا کہ فوج کے احتجاج پہ نیٹو سپلائی روکی گئی،
تو فوج کے پاس اختیارات ہیں، وہ ڈرون بھی تو گرا نہیں روکی گئی نا، فوج نے خود تو نہیں روکی، فوج نے تو جا کے آرمی چیف نے جا کے پرائم منسٹر اور پریزیڈنٹ کو ہی بتایا نا، ان کے احتجاج پہ روکی گئی نا۔ تو یہ تو وہ کہہ گئے قومی اسمبلی میں، کہہ گئے کہ ایئر چیف نے قومی اسمبلی میں کہا، آپ کے سینٹ اور اسمبلی کے سیشن میں۔ میرا سوال یہ ہے کہ صرف حکومت کو ہی کیوں آپ قصوروار ٹھہراتے ہیں؟ فوج بھی برابر کی شریک ہے۔ اس لیے کہ ڈنڈا حکومت کے پاس ہے، چاہے وہ فوج کا ڈنڈا ہے، لیکن ہے تو حکومت کے پاس، استعمال حکومت نے کر رہا ہے۔ ٹھیک سر، بریک لے لیں، بریک کے بعد کنٹینیو کرتے ہیں۔ ناظرین بریک وٹوں گا، بریک ہاں پوئے مولانا صاحب کچھ ودیک تکھیوں گالیوں اسٹوڈنٹ کی پوٹنگ